محمد رسول الله. محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. وقال تعالى في مقام آخر: كل نفس ذائقة الموت. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هادم اللذات، يعني الموت، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم قابل احترام حاضرین جمعہ، بزرگوں، دوستوں، نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، ہر قسم کی تعریف و توصیف، بڑائی، کبریائی، حمد و ثنا اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہیں، جو تنہ تنہا ہر قسم کی تعریف و توصیف کا مستحق و حقدار ہے. الحمدللہ حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ و رضا نفسہ و زینۃ عرشہ و مداد کلماتہ. اور انگنت درود و سلام نادل ہوں تمام انبیاء علیہ الصلاۃ و تسلیم پر، خصوصاً آخری نبی، سید الاولین والآخرین، امام الانبیاء والمرسلین، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ مقدسہ پر، جنہیں ہادی و رہبر و رہنما، خاتم النبیین، رحمت للعالمین بنا کر اللہ نے مبعوث فرمایا. اللہم صلی و سلم علی نبینا محمد و علی آلہ و اصحابہ و ازواجہ و سلم تسلیما کثیرا. حاضرین جمعہ، جس موضوع کے تحت مجھے آج کے جمعہ میں گفتگو کرنی ہے، وہ ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے آخری ایام.
بڑا عظیم موضوع ہے، بڑا طویل ہے، میں کوشش کروں گا اس مختصر وقت میں کچھ اہم باتیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے آخری لمحات، آخری ایام جو اس دنیا میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گزارے ہیں، اس کی کیا کیفیت تھی اور اس میں کیا دروس و عبرتیں ہیں، یہ اہم ہمارے لیے واقعات ہم سنتے ہیں بارہا، بہت ساری باتیں ہم سنتے ہیں، لیکن ہمیں اپنی زندگی میں کیا کرنا ہے، کیا سبق لینا ہے، اپنی زندگی کو کیسے گزارنا ہے، یہ اصل چیز ہے جو مجھے اور آپ کو غور کرنا ہے. دعا کریں اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو تمام کو صحیح معنوں میں جو باتیں ہم سنتے ہیں سمجھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، اور جن باتوں پر عمل کرنا لازمی ہے، ضروری ہیں، اللہ عمل کی سعادت نصیب فرمائے، اور عمل کے ساتھ ساتھ جو اچھی باتیں ہیں حکمت کے ساتھ، اچھی وعد و نصیحت کے ساتھ دوسروں تک پہنچانے کی بھی سعادت اللہ نصیب فرمائے. اللہم آمین. اللہ تعالیٰ نے شروع میں جو آیتیں میں نے پڑھی، کل نفس ذائقۃ الموت، اللہ نے کہا ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا. دنیا میں جو بھی انسان آیا ہے، جس کو اللہ نے پیدا کیا آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک اور قیامت تک، جو بھی پیدا ہوگا، چاہے وہ نبی ہو، چاہے رسول ہو، چاہے وہ صدیقین میں سے ہو، شہید ہو، صالحین میں سے ہو، کوئی بھی بندہ ہو، اللہ کی کوئی بھی بندی ہو، اللہ نے کہا ہر ایک کو موت آنی ہے، آ کر رہے گی، کسی کو موت سے رستگاری نہیں ہے. اگر کوئی باقی رہنے والی ذات ہے تو رب ذوالجلال کی ذات. کل من علیہا فان ویبقى رب وجہ ربک ذوالجلال والاکرام، سورہ رحمان میں اللہ نے کہا ہر چیز کو فنا ہونا ہے، اس دنیا کو بھی فنا ہونا ہے، یہ دنیا فانی ہے، اس میں رہنے والی ہر چیز کو فنا ہونا ہے. اگر کوئی ذات باقی رہے گی تو رب ذوالجلال کی ذات باقی رہے گی، جو ہمیشہ سے ہے، اول سے ہے، ازل سے ہے، ابد تک رہنے والی. اور اسی طرح اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ سے پہلے تمام انبیاء کو بھیجا اور واپس اللہ نے بلا لیا، تو ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ایک عظیم مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھیجا تھا. ایک ذمہ داری تھی، ایک امانت تھی، اس شریعت کو، رب کے احکامات کو بندوں تک پہنچانا تھا، صرف بتانا نہیں، کر کے بھی بتانا تھا، پریکٹیکل عملی زندگی میں، پریکٹیکل لائف سے بھی بتانا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ عظیم کام مکمل کر لیا اور وفات سے پہلے، آپ کی بیماری سے پہلے، کچھ ایسے اشارے اور ایسے آثار بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظاہر فرمائے تھے، جس سے یہ اندازہ بڑے صحابہ کو، خصوصاً یار غار ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتہ چل گیا تھا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دنیا میں اب آخری ایام. بہت ساری باتیں تھیں، رمضان کا مہینہ، آخری رمضان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا. ہر رمضان پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جبرائیل علیہ السلام کو قرآن سنایا کرتے، قرآن سنایا کرتے تھے. جس رمضان کے بعد آپ کا انتقال و آپ کا آخری رمضان، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو مرتبہ، ہر سال ایک مرتبہ سناتے، ختم کرتے. جس سال آپ کا انتقال ہوا 20 دن کا اعتکاف کیا، اور دو مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے قرآن سنایا. اسی طرح آپ نے پہلا اور آخری حج ایک ہی حج کیا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حجت الوداع کے نام سے جو مشہور ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بارہا یہ خطاب کیا، لوگوں سے کہا خذو عنی مناسککم، خذو عنی مناسککم لعلی لا القاکم بعد عامی ہذا، اے لوگوں مجھ سے حج کے طریقے سیکھ لو، حج کے احکامات سیکھ لو، شاید کہ میں اس سال کے بعد تم سے ملاقات نہ کر سکوں اس مقام پر. اس موقع پر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ دے دیا تھا. اسی طرح جب سفر سے لوٹ کے آئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شہداء احد، احد کے میدان میں 70 صحابہ جو شہید ہوئے، سید الشہداء حمزہ رضی اللہ عنہ، دیگر جو صحابہ مدفون ہیں، ان کی زیارت کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، زیارت کر کے آئے، ان کے لیے دعا کی. واپس آ کر مسجد میں، مسجد نبوی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وعد و نصیحت کی، لوگوں کو کچھ احکامات بتائے، کچھ اور یہ بھی اس میں ایک چیز اللہ کے نبی نے فرمائی، اے لوگوں مجھے اس بات کا ڈر نہیں میرے بعد تم شرک کرنے لگو گے، لیکن اس بات کا خدشہ ہے، ڈر ہے کہ دنیا کے معاملات میں، دنیا کو حاصل کرنے کے لیے، دنیا کا منصب کرسی حاصل کرنے کے لیے،
एक दूसरे से कंपटीशन करोगे, एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करोगे। ये खदशा किस पर था? सहाबा पर, सहाबा के सिलसिले में। और अल्लाह के नबी के इंतकाल के बाद सबसे बड़ा अहम मसला यही था, इमारत का मसला, ये मनसब, ये कुर्सी का मसला था। अंसार ने अपने अमीर भी मुकर्रर किया था, लेकिन अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बाद में अल अइमतु मिन कुरैश कर आपने बता दिया, जो भी खलीफा होगा, अमीर होगा, कुरैश में से होगा, मुहाजरीन में से होगा। वरना बहुत बड़ा फितना था, बहुत बड़ा फितना होने वाला था। लेकिन वो सहाबा थे जिनको अल्लाह ताला ने प्यारे नबी के ज़रिए उनको तालीम दी थी, दीन सिखाया था, दिलो जान से उन्होंने इस इस्लाम को, इन तालीमात को अपनाया। वो आज हमारी तरह नहीं थे, सिर्फ सुनने वाले, सिर्फ मज़े लेने वाले या सुनकर भूल जाने वाले नहीं थे सहाबा ने। सहाबा ने इस किताब व सुन्नत की तालीमात को मिनवान तस्लीम किया, अपनी ज़िंदगी में नाफिस किया। जब कुरान व हदीस की बात आती है, समीना व अताना कहा, यहूद व नसारा की तरह समीना व असैना नहीं कहा हमारी तरह। या हम में से अक्सर आज क्या जवाब देंगे कल क़ियामत के दिन अल्लाह ताला को, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, जिस दीन पर, जिस मनहज पर, जिस तरीक़े पर अल्लाह के नबी ने छोड़ के अल्लाह के नबी गए और आखिरी वसीयतें भी की, तरक तुफीकुम अमरैन लन तदिल्लु मा तमस्सकतुम बिहिमा किताबुल्लाह व सुन्नती, कहा लोगों दो अजीम चीज़ें मैं तुम्हारे दरमियान छोड़ के जा रहा हूँ। जब तक मजबूती से थामे रहोगे कभी गुमराह नहीं होगे। बेशुमार बातें हज्जतुल वदा के मौके पर अल्लाह के नबी ने अपना आखिरी खुतबा वहां दिया, बेशुमार बातें अल्लाह के नबी ने जिक्र की। क़ियामत तक आने वालों के लिए नसीहतें हैं, क़ियामत तक आने वालों के लिए। आज हमने भुला दिया, पता नहीं आने वाली नस्लें क्या करेंगी। आज हमारे बड़े बड़ों ने आज इन नसीहतों को भुला दिया, जानते हुए बारह सुनते हैं, यहां भी सुनते हैं, वहां जाकर काबतुल्ला में भी सुनते हैं, हरमैन शरीफेन भी सुनते हैं, मीना के मैदान में भी सुनते हैं, अरफा के मैदान में सुनकर आते हैं। अफसोस है, हर जबान में सुनते हैं, पूरी दुनिया वाले आज सुनते हैं, रब सुना रहा है, रब दिखा रहा है। अफसोस है, अफसोस। आज हमारी जिंदगी पर इल्ला माशाल्लाह आज भी अल्लाह का फजल व करम है कि अल्लाह के नेक बंदे मौजूद, अल्लाह हमें उनमें शामिल फरमाए। इसी तरह प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बकी कब्रस्तान की ज़ियारत की, उनके लिए दुआ की। ये तमाम आसार थे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के आखिरी अय्याम। बीमारी कब शुरू हुई? 29 सफ़र पीर के दिन से जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीमारी शुरू हुई। और अल्लाह के नबी जब किसी जनाजे में आपने शिरकत की थी, वापस आए घर तो सर में दर्द शुरू हुआ और बीमारी बढ़ते गई, बढ़ते गई। तकरीबन 11 दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमामत की, लोगों की इमामत की। आखिरी जो हफ्ता था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बारहा ये सवाल कर रहे थे, आयना अना गदन, कल मेरी बारी किसके पास। अजवाज मुताहरात को बार बार सवाल करे, तमाम समझ गए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते हैं आपकी सबसे चहेती बीवी सिद्दीका बिनतु सिद्दीक उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास आप रहना चाहते हैं। तमाम ने इत्तेफाक़ किया और अल्लाह के नबी को इजाज़त दी कि आप उम्मुल मोमिनीन आयशा के घर तशरीफ़ ले जाएं, हमें कोई एतराज़ नहीं। तमाम ने इजाज़त दी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके घर में रहे, वफात तक उनके घर में रहे। अल्लाह के नबी की तकलीफ़ बढ़ गई, हत्ता के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से उतनी ताकत नहीं रह गई कि अल्लाह के नबी रोज़ाना कितना अहतमाम करते थे, रात में उठकर तहज्जुद पढ़ते, लंबा क़ियाम करते, दिन में भी कितने काम। आज पूरी उम्मत मिलकर वो काम नहीं कर पा रही जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले, अल्लाह के नबी ने तमाम जिम्मेदारियां निभाई, इमामत भी की, दीन का काम भी किया, अल्लाह के रास्ते में दावत का काम भी किया, हर चीज़। आज पूरी उम्मत मिलकर वो काम नहीं करें जो जिम्मेदारियाँ अल्लाह ताला ने दी। सिर्फ जिम्मेदारी लेना मालूम है, दूसरों के हकूक़ दूसरों से लेना मालूम है, लेकिन देना इस उम्मत को नहीं आए। जिस उम्मत को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह के नबी के ज़रिए अल्लाह ताला ने खैर उम्मत कहा, आज ये उम्मत कहाँ है? इस उम्मत को दूसरों को बेदार करने के लिए अल्लाह ताला ने कहा, आज ये उम्मत सोई हुई, सोती हुई कौम जाग उठी, बेदार मुसलमान सोता है। अफसोस है हमारी हालत पर। इस बीमारी के दिनों में भी अल्लाह के नबी
ام المومنین خود جو ہیں سورہ فلق، سورہ ناس، سورہ اخلاص پڑھ کے اپنے ہاتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں پر پڑھ کے اللہ کے نبی کے ہی ہاتھوں سے جو ہے آپ کے جسم پر پھیر دی، تاکہ وہ برکت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہو جائے. اسی طرح آخری جو پانچ دن ہیں جو دنیا میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گزارے ہیں، شدت بڑھ گئی، تکلیف بڑھ گئی، بیماری بڑھ گئی، غشی طاری ہو رہی تھی، بار بار بے ہوش ہو رہے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم بھی دیا کہ ساتھ بڑے بڑے مٹکے جو ہیں مشخیزے بھر کر پانی لایا جائیں، مختلف کنوؤں سے لایا جائیں اور میرے اوپر بہایا جائیں. اللہ کے نبی کے اس حکم کی تعمیل کی صحابہ نے، تب جا کے اللہ کے نبی کو تھوڑا سکون ملا. پھر تھوڑی دیر کے بعد آپ نے کپڑے پہن کر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے کپڑے بدل کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد آئے، لوگوں کو وعد و نصیحت کی، خطبہ دیا، اور اس خطبے میں، اس وعد و نصیحت میں کہا لعن اللہ الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیاء مساجد. ایک دوسری روایت میں صحیح بخاری مسلم کے قاتل اللہ الیہود والنصارى، اللہ ہلاک کریں. دوسری روایت میں اللہ تعالیٰ لعنت فرمائے یہود و نصارى پر کہ اپنی انبیاء کی قبروں کو سجدے کی جگہ بنا لی. آج یہی یہودیوں کی روش، نصارہ کی روش پر ہم چل رہے ہیں. مسلمان نام کے مسلمان ہیں جن کو رب کی توحید نہیں معلوم. رب کی توحید پہلا درس، پہلا سبق، فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهِ إِلَّا اللَّهِ، فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهِ إِلَّا اللَّهِ. اور پہلی وحی کے ذریعے جو سبق اللہ نے دیا، اقرأ بسم ربک الذی خلق، رب کے نام سے پڑھنا نہیں آئے اس امت کو آج تک الا ماشاءاللہ. دنیا میں آ کر دنیا کی ذرہ، دنیا کا ذرہ ذرہ ہر چیز دلالت کرتی ہے رب کی توحید پر. یہود و نصارہ نے بدماشی کی، یہودیوں نے غداری کی اللہ سے، انبیاء کو قتل کیا، ان کے پاس ان کی تورات آج بھی موجود ہے، اس کو خود بدل دیا اپنے ہاتھوں سے، سب کچھ بدل دیا، توحید کو شرک سے بدل دیا، انبیاء کی سنتوں کو بدعتوں سے بدل دیا. آج انہی کی روش پر ہم چل رہے ہیں. لَتَتَّبِعُنَّ سُنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ، سچ فرمایا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ تم پچھلی امتوں کے نقش قدم پر چلو گے، یہود و نصارہ کے. ایک ایک بالش اللہ کے نبی نے کہا، حتیٰ کہ ایک چھوٹی سوراخ سے بھی مثال دیا، اگر اس چھوٹی سوراخ میں بھی گھس گئے، چھوٹی سی چھوٹی نافرمانی کی ہے، تم بھی ضرور کرو گے. آج دیکھ رہے ہیں ہمارا شکل و صورت، ہماری، ہمارا لباس، ہماری تہذیب، ہمارا کلچر کیا ہے. ارے نبی کی سنتیں ہمیں پسند نہیں، نبی کی شکل و صورت ہمیں پسند نہیں، کیا منہ دکھائیں گے ہم لوگ. اپنا محاسبہ خود کریں، اپنی شکل و صورت روزانہ دیکھتے ہیں، اور سب سے افسوس بات جمعہ کے دن اپنا شکل و صورت بدل کے آتے ہیں، نعوذ باللہ من ذلک. کتنی باتیں ہیں، کتنی نصیحتیں ہیں، سب کچھ بھول جاتے ہیں، صرف دوسروں کے عیوب نظر آتے ہیں ہمیں، صرف دوسروں کے، ہم خود کیا کر رہے ہیں. ہماری صفوں میں آج اللہ کی پناہ، اللہ کی پناہ، کوئی عجیب بات نہیں، اللہ کے نبی کے پیچھے نماز پڑھنے والے منافق تھے، منافق جو یہود و نصارہ کا ساتھ دینے والے تھے، کفار مکہ کا، جنگ میں بھی جاتے تھے. آج ہمارے لوگ دعوت کا کام نہیں کرتے، اگر آج بھی جنگ واجب ہو جائیں دیکھ لیں اکثر لوگ سوئیں گے. ارے مسجد آ کر کانفرنس میں، فلاں میں خطبہ سننا مشکل ہے، جنگ میں جائیں گے ہم لوگ، اچھا کھا کر، اچھا پہن کر، رب کے سامنے کھڑے ہونے نہیں آتا ہم لوگ، رب کے سامنے رکوع کرنے نہیں آ رہا ہم لوگوں کو. سجدہ، وہ سجدے کہاں ہیں جو سجدے صحابہ نے، انبیاء نے کی؟ وہ دعائیں ہم اپنے لیے دعائیں نہیں کرتے، رات بھر جاگیں گے، چیٹنگ کریں گے، فلاں کریں گے، فلاں کریں گے، ہاتھ اٹھا کر دو منٹ اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے والدین کے لیے دعا کرنے کی توفیق نہیں ہم لوگ. افسوس ہے ہماری حالت پر. وہ نبی جو ہمارے لیے تڑپتا تھا، وہ نبی جس نے ہماری فکر کی، رب سے التجا کی، ایک رات اللہ کے نبی نے سورہ مائدہ کی آیت ان تعذبهم فانهم عبادك، اللہ اکبر، یہ پوری آیت پڑھتے رہے، گڑ گڑاتے رہے، ہمارے لیے، ہم اپنے لیے نہیں کر سکتے، اپنے لیے رب کے سامنے دعا نہیں کر سکتے، رب کے سامنے جھکنا نہیں آتا. وہ تو دور کی بات ہے، توحید نہیں سمجھ میں آئی ہمیں آج.
یہود و نصارہ کی طرح آج دیکھ لیں ہمارے معاشرے میں، سوسائٹی میں کتنی قبریں ہیں، ان قبروں قبر پرستی سے شرک دنیا میں آغاز، شرک کا آغاز ہوا تھا ہم جانتے ہیں، نوح علیہ السلام کی قوم سے شروع ہوا تھا، ابلیس نے کیا تھا کام۔ جب علم مٹ جاتا ہے صحیح علم، یا علم پر لوگ عمل نہیں کرتے صحیح علم کی بنیاد پر، تو یہی ہوتا ہے جو آج ہم دیکھ رہے ہیں، توحید مٹ جاتی ہے، سنتیں مٹ جاتی ہیں، بدعتوں کا رواج ہوتا ہے۔ اگر ہم دعوت کا کام نہ کریں تو پھر وہی ہوگا جو آج ہو رہا ہے، اور زیادہ ہوگا۔ نبوت کے زمانے سے جتنا زمانہ دور جائے گا قیامت کے قریب، گمراہیاں، فتنے، آزمائشیں بڑھتی جائیں، اس کی شکلیں بھی بڑھتی جائیں۔ اللہ اکبر۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا، میری قبر کو بھی عیدگاہ نہ بنانا۔ آج جو ولی نہیں اس کو ولی بنا کر، جو پیر نہیں اس کو پیر بنا کر، پتہ نہیں کیا کیا کر رہے ہیں لوگ۔ اللہ کی پناہ، اللہ کی پناہ۔ اللہ کے نبی نے انبیاء کا بھی، انبیاء کی قبروں کی بھی نفی کر دی، اپنی قبر کے بارے میں بھی کہا اس کو میلہ گانا نہیں بنانا، جھکنا ہے، آنا ہے، جانا ہے رب کے دربار میں، رب کے سامنے پوری زندگی جھک کر، اللہ کے نبی نے بتایا رب کے سامنے جھکنا ہے، دعا رب سے کرنا ہے، اولاد مانگنا اللہ سے، شفا مانگنا رب سے۔ بدر کے میدان میں بھی اللہ کے نبی نے دعا کی، کس سے کی؟ اپنے آپ سے۔ اس نبی کو مقام دیتے ہیں رب کا، نعوذ باللہ من ذلک۔ جب نبی اس مقام کو نہیں پہنچ سکتے، یا اولیاء، یا اختاب، یا فلاں، یا فلاں، کیا ہے یہ سب؟ اللہ تعالیٰ نے عقل دی ہے، عقل، وہ جانور، وہ چوپائیں، وہ پرند، وہ چرند، یہ مخلوقات، یہ چھوٹی چھوٹی مخلوقات، اللہ نے کہا یہ بھی رب کی تسبیح بیان کرتی ہیں، یہ بھی رب کی عبادت کرتی ہیں۔ اور ہم ہیں جن و انس، اللہ نے صحیح کہا یہ ظالم ہے، بہت بڑا ظالم ہے انسان، بہت بڑا جاہل، اللہ نے کہا۔ سب کچھ سمجھتے ہوئے اللہ نے عقل دیا، دل دیا، کان دیے، آنکھیں دیں، اللہ نے کہا یہ سمجھتے نہیں، سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے، سنتے نہیں صحیح، دیکھتے نہیں صحیح۔ الا فی کل شیء لہ آیۃ تدل علی انہ واحد، عربی شاعر کہتا ہے اس کائنات کا ذرہ ذرہ گواہی دیتا ہے کہ رب ایک ہے، خالق ایک ہے، معبود ایک ہے، فطرت گواہی دیتی ہے، فطرت ہماری۔ اپنے آپ سے پوچھیے، صرف ان کو دیکھ کر، ان کو دیکھ کر، ان کا سن کر، ان کا سن کر، رب کا کھا رہے ہیں، رب نے بنایا، رب کا سنیں، عثمانوں میں سنیں، نبی کے فرمان سنیں، سب کچھ سمجھ میں آئے گا۔ رب سے جڑیں، رب کے تعلقات کو مضبوط کریں، سب کچھ بتا دے گا اللہ تعالی ہمیں کیا کرنا۔ اللہ کے نبی دیکھیں کتنا احساس تھا، ذمہ داری کا احساس، آخرت میں جواب دینے کا احساس۔ ان آخری دنوں میں اللہ کے نبی نے سب کو جمع کیا، کہا اگر میں نے کسی کو مارا ہے، کسی کو ستایا ہے، بدلہ لے لیں۔ اللہ اکبر۔ اس صحابی کا واقعہ ہم سنے جنہوں نے اٹھا اور کہا اللہ کے نبی آپ نے مجھے مارا تھا، لیکن مقصد بدلہ لینا نہیں تھا، چمٹ گئے اللہ کے نبی پیچھے سے جا کر۔ اور 3 درہم بھی قرض تھا، اللہ کے نبی نے ادا کیا، بتایا اللہ کے نبی نے کسی کا قصاص باقی ہے، بدلہ دنیا میں ہی ختم کر دو، آخرت میں کوئی نہیں بچ سکتا اللہ کے عذاب سے، قبر کے عذاب سے کوئی نہیں بچ سکتا۔ ہو سکا اللہ تعالیٰ نے کہا میرے حقوق میں کوتاہیاں ہیں، اللہ نے کہا میں چاہے تو معاف کروں۔ توحید پرست کے لیے خوشخبری ہے، اللہ چاہے تو معاف کرے، چاہے تو سزا دیں، لیکن بندوں کے حقوق کی اہمیت کو بتایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ بندے جب تک معاف نہیں کریں گے اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرے گا، چاہے حج پہ حج کریں، عمرے پہ عمرے کریں، کچھ بھی کر لیں، کروڑوں روپے خرچ بھی کر دیں، کسی کو ستایا ہے، گالی دی ہے، مارا ہے، لوٹا ہے، جو بھی کیا ہے، جب تک بندے معاف نہیں کریں گے اللہ نے کہا میں معاف نہیں کروں۔ اللہ کے نبی نے کہا مجھ سے بدلہ لے لو، اللہ اکبر۔ اللہ کے نبی نہیں بچ سکتے اللہ کے حساب سے، مواخذے سے، ہم اور آپ کون ہیں؟ انصار کے بارے میں وصیت کی، ان میں سے جو اچھے ہیں کہا ان کو ان کا مقام دو، ان کو قبول کرو، ان کو قریب کرو، اور جو برے ہیں کہا درگزر کرو۔ انہوں نے بڑی قربانی دی، اپنا سب کچھ لٹایا اسلام کے لیے، جان و مال کی قربانی پیش کری۔ اسی طرح اس موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا اللہ تعالیٰ نے ایک بندے کو اختیار دیا، چاہے تو اللہ سے ملاقات کے لیے تیار ہو جائے، چاہے تو دنیا کو اختیار کرے۔ فاختار ما عندہ،
کہا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بندے نے اللہ کی ملاقات کو پسند کیا. اس مجلس میں ابو بکر صدیق تھے رضی اللہ، رونے لگے، زارو خطا رونے لگے. صحابہ نے تعجب کی. ابو سعید خدری راوی ہیں صحیح بخاری کی روایت، کہتے ہیں ہم بڑا تعجب ہوا، یہ بوڑھا آدمی کیوں رو رہا ہے، اللہ کے نبی نے کسی بندے کا ذکر کیا. بعد میں پتہ چلا، کہا ابو بکر کا رونا صحیح تھا. اس بندے سے مراد خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ، عام دیگر صحابہ نہیں سمجھ سکے اشارہ، ابو بکر ہی تھے جنہوں نے سمجھا دین کو، اسلام کو، عمل کیا، ساتھ دیا اللہ کے نبی ساتھ، قدم قدم پر تھے. مرنے کے بعد بھی، قبر کے بعد وہ جگہ ملی جنت الفردوس میں، بھی ان کو مقام ملنے والا. بننا ہے تو ابو بکر جیسے بننا ہے، بنانا ہے اپنی اولاد کو ابو بکر عمر جیسا بنانا ہے. آج جو پڑھائیں گے بچے وہی بنیں گے. آئیڈیل کون ہے ہمارے لیے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. آج بھی رونا روتے ہیں ہمارے بڑے، ہمارے چھوٹے، ہمارے ہم عمر، آج بھی روتے ہیں. کوئی آئیڈیل نہیں، آئیڈیل پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے ہمارے لیے. پیارے نبی سے بہتر کوئی ہے آئیڈیل؟ صحابہ کے لیے آئیڈیل اللہ کے نبی تھے. قیامت تک آنے والوں کے لیے آئیڈیل کس کو بنایا اللہ نے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو. رونا رو رہے ہیں آج بھی، کوئی نہیں آئیڈیل، اور فلاں فلاں کو آئیڈیل بنائے ہوئے ہیں، بنائے ہوئے ہیں ہم لوگ، ہماری اولاد، پتہ نہیں آنے والی نسلیں اور کیا کیا کرنے والی. اللہ کی پناہ، اللہ کی پناہ. ہماری مائیں، ہماری بہنیں، ہماری بیٹیاں، اسلام کی بیٹیاں کیا کر رہے ہیں آج؟ کس کو آئیڈیل بنائی ہوئی؟ امہات المومنین کو، دیگر صحابیات کو، تابعیات کو. جو پڑھ رہے ہیں وہ عمل نہیں کر رہے ہیں یہودیوں کی روش پر، جو نہیں پڑھ رہے ہیں گمراہ ہو رہے ہیں نصارہ کی روش پر. تمدن میں تم ہو نصارہ تو، کہا نا علامہ اقبال شاعر مشرق نے، تم سب کچھ ہو، دین کو ہم نے چھوڑ دیا، نبی کی سنتوں کو چھوڑ دیا، شکل و صورت، لباس، کلچر، تغاروبار، سب کچھ غیروں کی روش پر. بتاؤ تو صحیح، تم مسلمان، تم سب کچھ ہو، بتاؤ تم مسلمان ہو. یہ سوال کیا، مسلمان نہیں ہم میں سے اکثر آج، الا ماشاء اللہ. اللہ ہمیں آئیڈیل مسلمان بنائیں، آئیڈیل بننے کی توفیق عطا فرمائیں. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری چار دن دیکھیں، جمعرات کے دن اللہ کے نبی نے کچھ وصیحتیں کی تھیں. بہرحال اس میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، بس میں نے جیسے کہا تفصیلی روایتیں بہت زیادہ ہیں، کافی وقت چاہیے اس کے لیے. جو اہم باتیں بتانا ہے، آخری دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا آخری دن، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ تمام غلاموں کو آزاد کر دیا، جتنے غلام تھے تمام کو آزاد کر دیا. یہ وصیت کی آنے والوں کے لیے. آج بھی غلاموں کا سسٹم تو نہیں ہے، جو قید ہیں مسلمان، معصوم ہیں، ان کو چھڑانے کی کوشش کریں، خاص طور سے جو لوگ جن کی عمریں زیادہ ہو گئی ہیں، ان کو ضروری ہے کہ اپنا پیسہ خرچ کریں. ان معصوم نوجوانوں کو، مسلمانوں کو، جن کی جوانی وہاں گزر رہی ہے، اگر یہاں آئیں تو ہم سے بہتر بن کے بتائیں گے، اسلام کی خدمت کریں. اپنے ہتھیار اللہ کے نبی ساتھ، جو ہتھیار تھا، جنگی سامان تھا، ہبا کر دیا، مسلمانوں کو دے دیا کہ فلاں فلاں کو دے دو. ہمارے پاس جو بھی زائد چیزیں ہوتی ہیں استعمال کی، یتیموں میں، غریبوں میں، مسکینوں میں، محتاجوں میں خرچ کریں، ان کو دیں، کم سے کم جو اسٹرا چیزیں ہیں، زائد چیزیں دیں. صرف کھانے پینے میں نبی کی سنتیں یاد ہیں. اللہ کی پناہ، اللہ کی پناہ. سات دینار بھی صدقہ کی اللہ کے نبی نے آخری وقت میں، سات دینار تھے اللہ کے نبی. آپ چاہتے احد کا پہاڑ سونا اللہ بنا دیتا، سب کچھ قربان کر دیتے. سات دینار بچے تھے، سب کچھ لٹا دیا اللہ کے راستے میں، اپنی زندگی بھی، اپنا جسم بھی، اپنی روح بھی، سب کچھ، اپنی جان بھی اللہ کے نبی نے اللہ کے لیے قربان کر دی. وہ انبیاء تھے، وہ ہمارے نبی تھے، صحابہ تھے، جنہوں نے جان بھی قربان کی اور دعویٰ نہیں کیا ہماری طرح. ہم کچھ بھی نہیں کر رہے ہیں، صرف بکرے کی، بیل کی قربانی دے کے خود کھاتے ہیں، دعوے بڑے بڑے کرتے ہیں ہم لوگ. جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. جان قربان کر کے، جس جان کو اللہ نے قبول بھی کیا، اقرار کیا کہ ہم نے حق ادا نہیں کیا رب ذوالجلال کا، اللہ اکبر، رب کی بندگی کا حق ادا نہیں کیا ہم نے. اور آخری رات کیسے گزاری پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم؟ چراغ جلانے کے لیے تیل نہیں تھا،
اللہ اکبر. اور لوگ سمجھتے ہیں کہ اللہ کے نبی اتنے عاجز تھے، نعوذ باللہ، محتاج نہیں تھے اللہ کے نبی کسی کے، وہ سب کچھ لٹانے والے تھے، دوسروں کو دلانے والے تھے، بھوکے رہ کر بھوکوں کو کھلانے والے تھے، پیاسے رہ کر پلانے والے تھے، عاجز نہیں تھے، کسی کے محتاج نہیں تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اپنی ایک زرا، جنگی لباس ایک یہودی کو دے کر کچھ سا جو آپ نے رہن میں لیا تھا، اللہ اکبر اللہ اکبر، آپ چاہتے صحابہ سے بھی لے سکتے تھے، کچھ احکامات بھی بتانا تھا. اسی طرح فاطمہ کو بلا کر سرگوشی کی، سب جانتے ہیں، پہلی مرتبہ کہا کہ میں اسی بیماری میں مرنے والا ہوں، ان قریب میں دنیا سے رخصت ہونے والا ہوں. آپ روئیں، پھر دوسری مرتبہ خوشخبری دی تو ہنسیں. اس وقت عائشہ صدیقہ نے پوچھا تو نہیں بتایا، بعد میں کچھ دنوں کے بعد بتایا، پہلی مرتبہ اللہ کے نبی نے اپنی وفات کی خبر دی تھی، میں رونا شروع کر دی. دوسری مرتبہ سرگوشی کر کر اللہ کے نبی نے بتایا تھا کہ تو تم اہل بیت میں سے سب سے پہلے تمہارا انتقال ہوگا، تم سب سے پہلے مجھ سے ملاقات کرو اور جنتی عورتوں کی سردار رہو گی. یہ خوشخبری پر میں ہنسی. اور اللہ کے نبی نے آخری ایام میں، آخری لمحات میں اس زہر کے اثر کو بھی محسوس کیا جو یہودیوں نے، زینب نابی خاتون نے بکری کے گوشت میں زہر ملا کر دیا تھا، تھوڑا سا چکھ لیا تھا اللہ کے نبی نے، اس زہر کے اثر کو وفات تک اللہ کے نبی نے محسوس کیا اپنے گلے میں. اللہ اکبر. وصیت کی آخری وصیتیں اللہ کے نبی صاحب، السلام السلام وما ملکت ایمانکم. چند لمحے تھے، کہاں لوگوں نماز کی پابندی کرنا، لوگوں نماز کی پابندی کرنا. سب سے پہلے قیامت کے دن اسی کے بارے میں پوچھا جائے، وما ملکت ایمانکم، تمہارے ماتحت، تمہارے نگرانی سرپرستی میں جن لوگوں کو اللہ نے دیا ہے ان کا خیال رکھنا، ان کا خیال رکھنا، ان کے حقوق ادا کرنا. اشارہ کیا، السلام کہہ کر اشارہ کیا، رب کے حقوق ادا کرنا، اللہ کے حقوق ادا کرنا، اور وما ملکت ایمانہم کہہ کر اشارہ کیا، بندوں کے حقوق ادا کرنا. زندگی بھر بھی، خاص طور سے آخری ایام میں جاتے وقت جب انسان کو محسوس ہو جائے کسی سخت بیماری میں ملوث ہو جائے، اس کو یہ کام کرنے ہیں. کم سے کم آخری عمر میں جو بڑھاپے کو پہنچ گئے، توبہ کرے، معافی مانگے. جوان نوجوان بیدار ہوں، کہاں سوئے ہوئے ہم لوگ، بڑھاپا ملنے والا نہیں، اللہ یہ کہ اللہ جس کو چاہے عطا کریں. ارے ہمارے آنکھوں کے سامنے مر رہے ہیں، اکثر مرنے والے نوجوان ہیں، ابھی آنکھ نہیں کھلتی ہماری، غلط چیزیں کھا رہے ہیں، ہم جیئیں گے؟ ہم غلط کھانے والے، غلط پینے والے، ہم جیئیں گے؟ ارے دنیا میں رہنا تھا انبیاء اکرام، قیامت تک اللہ ان کو رکھ سکتا تھا، صحابہ کو. غلط چیزیں استعمال نہیں کی صحابہ نے، موت آئی نہیں آئی، ہم تو غلط چیزیں استعمال کر رہے ہیں، خودکشی کر رہے ہیں. کتنے لوگ سب کچھ رکھتے، افسوس، جن کے پاس سب کچھ ہے وہ بھی خودکشی کر رہے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک. تو یہ آخری لمحات تھے اللہ کے نبی. عبد الرحمن بن ابی بکر اندر آئے، عائشہ ام المومنین کہتی ہیں اللہ کے نبی کی نگاہیں وہیں تھیں، کہتی میں نے دیکھا عبد الرحمن کے ہاتھ میں مسواک، مسواک بڑی پسند تھی، اللہ کے نبی کی سنتوں کو چھوڑ دیا، مہنگے مہنگے ٹوٹ برش خریدیں گے، خریدیے، منع تو نہیں ہے، مسواک سنت ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. آخری وقت میں بھی اللہ کے نبی نے چاہا مسواک کرے، اللہ اکبر. وہ مسواک بہتر طریقے سے، کہتی ہیں بہترین انداز میں اللہ کے نبی نے مسواک کیا آخری لمحات میں. پھر ہونٹوں کی حرکت میں نے دیکھی، قریب جا کر میں نے سنا اور کہا یہ نعمت تھی، اللہ تعالیٰ نے مجھ پر انعام کیا میرے گھر میں، میری باری کے وقت، اور کہا میرے سینے پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سر تھا، اللہ نے میرے اور اللہ کے نبی کے لعاب کو اکٹھا کیا، اس مسواک کو چبا کر آپ نے دیا تھا. اللہ اکبر، کیا محبت تھی. آج میاں بیوی میں محبت نہیں، اپنوں میں محبت نہیں، صرف ہم دوسروں سے چاہتے ہیں، شوہر چاہتا ہے اس بیوی ہی ادا کریں، بیوی چاہتی ہے صرف شوہر ادا کریں، دونوں کو کرنا ہے. آخری وقت میں اللہ کے نبی نے اس رشتے کو بھی، اس رشتے کی اہمیت کو بھی بتایا. اللہ اکبر. کہتی ہیں ہوٹوں کی حرکت ہوئی، میں نے قریب جا کر سنا اللہ کے نبی کر، انبیاء
مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم بالرفيق الأعلى، اللهم بالرفيق الأعلى، اللهم بالرفيق الأعلى. یہ الفاظ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے تھے. چند ہی لمحات ملک الموت آ گئے اور اتنی تکلیف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے محسوس کی. ام المومنین کہتی تھی اللہ کے نبی کے بعد میں کسی کی موت پر کراہیت میں نے محسوس نہیں کیا. جتنی تکلیف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، کوئی گناہ نہیں، اللہ نے معاف کر دیا. اِنَّ لِلْمَوْتِ لَسَكْرَاتِ. ہم سمجھتے ہیں آسانی سے جائیں گے دنیا سے، کوئی جا بھی نہیں سکتا جب تک رب کا فرمان نہ آئے، رب کا اعلان نہ آئے، فرشتہ ملک الموت نہ آئے. ہم جا بھی نہیں سکتے، دنیا میں سکون سے رہ بھی نہیں سکتے. ہم اللہ کے نبی کو تکلیف ہوئی، بڑے بڑے لوگوں کی تعریف پڑھ کے دیکھیں، واقعہ سننا ہے تو صحیح واقعات، یہ واقعات جو ہماری زندگی کو بدل دیں اگر ہماری نیتیں صحیح، ہمارے ارادے صحیح. کہتی تھوڑی دیر کے بعد اللہ کے نبی کا ہاتھ نیچے ہو گیا اور آپ کی جان خفہ سے ان سری سے پرواز کر گئی. انا للہ و انا الیہ راجعون. اور کیا سننا چاہتے ہیں ہم لوگ؟ اس سے بڑا کوئی پیغام ہے؟ پیارے نبی آئے چلے گئے اور اللہ کو آخرت کو پسند کیا. ہم ہیں کہ اس دنیا کے حب الدنیا و کراہیت الموت کا منظر ہم دیکھ رہے ہیں. ہمیں دنیا سے محبت، ہمیں مال و دولت سے محبت، اللہ کی محبت کہاں گئی؟ پیارے نبی کی سچی محبت کہاں گئی؟ اگر ہے کر کے بتائیں، عمل سے بتائیں، عمل سے بتائیں، عمل سے بتائیں. عمل کر کے بتانا ہے، سنتے بہت ہیں، عمل کی ضرورت ہے. اور بہت سارے جیسے میں نے کہا موضوع بڑا طویل ہے، کافی گھنٹے چاہیے اس کو بتانے، پھر کبھی موقع ملا انشاءاللہ دیگر باتیں بتانے کی کوشش کی جائے گی. جو بھی باتیں ہم نے سنی ہیں اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو تمام کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. زندگی کے مقصد کو سمجھتے ہوئے رب کی بندگی کما حقہ ادا کرنے، رب کی بندگی کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. وہ یقین، وہ توکل، وہ بھروسہ، وہ ایمانی جذبہ، وہ شوق، وہ سنتوں سے محبت، دین سے محبت، پیارے نبی کی سچی محبت ہمیں عطا فرمائے. ہمارے رگ رگ میں جو نافرمانی، رب کی نافرمانی، اللہ دل میں اللہ کی محبت، دین کی محبت، پیارے نبی کی محبت، اللہ والوں کی محبت اللہ رگ رگ میں بسائے. اللہ جب تک دنیا میں رکھے ایمان پر، اسلام پر زندہ رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو. اللہ تعالیٰ قبر کے عذاب سے بچائے، اللہ قبر کی نعمتیں عطا فرمائے، اللہ جہنم کے عذاب سے بچائے، اللہ جنت میں اعلیٰ مقام اپنے فضل سے اللہ جنت الفردوس کا مکی بنائیں. اللہم آمین. اقول هذا القول واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب.